الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال الله سبحانه وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. واعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر، فاذا عزمت فتوكل على الله، ان الله يحب المتوكلين. ان ينصركم الله فلا غالب لكم، وان يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال الله سبحانه وتعالى: فإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون كالجمل الآنف، إن قاد وإن نيخ على سفرة استناخا، مرأة محترم دوستك بعد الجواب اس مجمع کے اندر، ایک بڑا حصہ وہ ہے اس مجمع کے اندر جو اس کام سے اس بھائی ایک تعلق اور کسی درجے میں قربانیوں پر چل رہا ہے اس مجمع کے اندر ایک بڑا حصہ وہ ہے جو قرآن کہلاتا ہے اس کے ساتھ کام کی نسبت لگی ہے قرآن کسے کہتے ہیں قرآن اس کو کہتے ہیں جو اپنی زندگی کے تمام شرموں اور اپنی مزاج اور طبیعت کے اعتبار سے اور اس دعوت اللہ کی طبیعت کے اعتبار سے اور اس کے مزاج کے اعتبار سے متبع سنت کے مزاج کے اعتبار سے اگر اتباع سنت نہیں ہے تو یہ نہ دعوت میں نمونہ نہ عبادت میں نمونہ نہیں ہے اپنی حاجت ضرورت اور اپنے معاشرے کے اعتبار سے نمونہ نہیں ہے کسی اعتبار سے نمونہ نہیں ہے معاشرے کے اعتبار سے دعوت اللہ کیسے ہو سکتا ہے کسی بیان تقریر کا نام نہیں ہے دعوت اس عملی زندگی کا نام ہے جس کو دیکھ کر غیر اسلام کی طرف آنے پر مجبور ہوتے ہیں اس طریقہ محنت کا اور دعوت اس مزاج اسلام کا نام ہے جس کو دیکھ کر غیر اسلام سے اسلام کی طرف آنے پر مجبور اس کو دیکھ کر غیر اس کے لیے آپ کو مبعوث کیا گیا ہے اس کے لیے آپ کو بھیجا گیا ہے وہ بنیادی سنت وہ دعوت اللہ ہے فریضہ سب سے پہلے ہم میں سے ہر ایک کو یہ جاننا ہوگا دعوت اللہ میں کیا پابندیاں ہیں اور اس کا کیا اسلوب ہے اگر اسلام کو
اگر اس کام کو مذہبی حکم سے ہٹ کر کیا گیا تو اگر اس کام کسی اور مزاج سے امت نہیں بن سکتی تو امت جو بنے گی مزاج سے امت نہیں بن سکتی وہ امت مزاج نبوت سے بنے گی امت جو بنے گی کیونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے بنے گی امت کی طرف مبعوث ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے آپ نے وہ کام کیے ہیں جس سے امت بنتی ہے آپ نے وہ کام کیے ہیں جس سے امت بنتی ہے